الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقضوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے اور تنہا معبود برحق بھی ہے درود و سلام و نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو دین کی ہر اچھی بات سکھانے اور دنیا کی ہر بری بات سے روکنے کے لیے دنیا میں بھیجا جنہوں نے ہمارے اور آپ کے سامنے اللہ تبارک و تعالی کے دین کی ہر چھوٹی بڑی بات پہنچائی سکھلائی آپ نے ہماری تربیت فرمائی آپ نے ہماری اصلاح فرمائی اور ہم اور آپ کو اللہ تبارک و تعالی کا ایک اچھا بندہ اور اس دنیا کے لیے ایک اچھا انسان بننے بنانے کا نمونہ اور اس کی عملی تصویر بن کر دکھلائی اور بالآخر اسی خیر کے راستے پر محنت کرتے رہنے خود سدھرنے سماج کو سدھارنے اور اللہ تعالیٰ کی بندگی کے راستے پر ڈٹے رہنے کی تعلیم دیتے ہوئے دنیا سے رخصت ہو گئی
حاضرین جمعہ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے جو آیات پڑھی ہیں ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے اور آپ کے سماج کی، ہماری اور آپ کی روزمرہ کی جو زندگی ہے، اس زندگی کی ایک بہت بڑی حقیقت اللہ نے بیان فرمائی. اللہ نے فرمایا کہ نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا، ہم نے لوگوں کے درمیان ان کی دنیا کو ہم نے تقسیم کیا، اللہ نے بانٹا ہے اس دنیاوی زندگی کے اندر. وَرَفَعْنَا بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ، اور اس دنیا میں ہم نے یہ بھی کیا ہے کہ کسی کو، بعض لوگوں کو بعض لوگوں کے مقابلے میں اونچا ہم نے بنایا ہے، اونچا درجہ ہم نے ان کو دیا ہے. لِيَتَّخِذَ بَعْضُهُمْ بَعْضًا سُخْرِيًّا، تاکہ یہ ایک دوسرے سے کام لے سکیں، ایک دوسرے کو اپنے تابع کر سکیں اور اس دنیا کے کام کاج نکال سکیں. ورحمت ربک خیر مما یجمعون، لوگ جو کچھ مال وغیرہ اکٹھا کر رہے ہیں اس کے مقابلے میں تمہارے رب کی رحمت بہت ہی زیادہ خیر ہے، بہت بڑا خیر ہے. آیت کے اس ٹکڑے میں جو بات اللہ نے بیان فرمائی ہے وہ ہماری اور آپ کی دنیا کی ایک بہت بڑی سچائی ہے، وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم سب کو ایک درجے کا نہیں بنایا ہے، ایک جیسا اللہ تعالی نے نہیں بنایا. کن باتوں کے اندر؟ دنیاوی معاملات جو اللہ تعالی نے رکھے ہیں، یا دین کی جو توفیق اللہ تعالی نے دی ہے. انسان یا آدم کے اولاد ہونے کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے سب کا درجہ ایک یہاں رکھا کہ تم ایک دوسرے پہ فخر نہ کرو، لیکن مال کے اعتبار سے کسی کو اللہ نے مالدار بنایا تو کسی کو اللہ تعالیٰ نے اس کے مقابلے میں ذرا کم حیثیت والا بنایا، تو کسی کو غریب بنایا اللہ. سمجھ بوجھ کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے کسی کو بہت زیادہ سمجھدار بنایا، کوئی متوسط درجے کا انسان ہے تو کوئی ناسمجھ قسم کا انسان، بھولا بھالا انسان. عہدے اور منصب میں بھی اللہ تعالیٰ نے یہ فرق رکھے، کسی کو اللہ نے صاحب اختیار و اقتدار بنایا تو کسی کو اللہ نے ماتحت بنایا. یہ دنیا ہے اور دنیا کے معاملات میں اللہ تعالیٰ نے اونچ نیچ رکھی ہے، اور اس دنیا کا نظام اسی سے چلتا ہے. سب ایک درجے کے ہوں گے تو لوگ مثال دیتے ہیں، کہتے ہیں اگر ہاتھ کی یہ پانچ انگلیاں ایک جیسی ہوتی تو ہاتھ سے ایک نوالا اٹھا کے کھانا مشکل ہو جاتا انسان کے لیے. دنیا کی یہ گاڑی نہیں چل پاتی اگر سب ایک جیسے ہوتے، اللہ نے اونچ نیچ رکھی تاکہ یہ دنیا کا نظام چل سکے. اور ایسا ہی کچھ معاملہ دین کے اندر بھی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو علم میں اونچا رکھتا ہے، کوئی درمیانی ہے، کوئی نچلے درجے میں. عبادتوں میں کوئی بہت بڑا عبادت گزار ہے، کوئی درمیانی ہے، کوئی نچلا ہے. ہماری اور آپ کی زندگی میں یہ فرق اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا ہے. اب اس فرق کو سمجھنے کے بعد اس کے تقاضوں کو سمجھنا اصل میرا اور آپ کا امتحان ہے. ہماری اور آپ کی دنیا کا ایک مسئلہ یہ ہے کہ یہ فرق ہم ضرور دیکھتے ہیں، ہم پہچانتے ہیں، بلکہ ہر کوئی اپنے آپ کو بڑا اور بہتر ہی ثابت کرنے میں تلا ہوا ہے، کوشش کرتا ہے مجھے سب سے بڑا مالدار مان لیا جائے، فوربس میں میرا نام آ جانا چاہیے، اس میں آ جانا چاہیے. آدمی کوشش کرتا ہے میرا اور آپ کا معاملہ ایسا ہو کہ بستی میں جب ذکر آئے تو میں ہی سب سے بڑا عقل مند ہوں، میں ہی سب سے زیادہ پڑھا لکھا ہوں، میں ہی سب سے زیادہ طاقتور ہوں. سارا انسانیت کے پیچھے اس فرق کو جانتے ہیں، لیکن جو کمی ہمارے اور آپ کے اندر ہے وہ یہ کہ اس فرق کے بعد جو لازمی تقاضے ہیں ان تقاضوں کو ہم اور آپ سمجھتے نہیں ہیں. دین سے یہ فرق جو آیا ہے، یہ فرق، اس فرق کے جو تقاضے دین نے سکھائے ہیں، ان تقاضوں کو سمجھنے کے لیے ہم اور آپ کو محنت کرنی چاہیے. اور یہ جو ہم کہتے ہیں خطبات میں، درس میں آپ سنتے ہیں ہمیشہ کہ زندگی خود اپنے آپ میں ایک امتحان ہے، تو یہ بھی امتحان کا ایک پہلو ہے کہ اللہ کے رکھے ہوئے ان مراتب کے فرق کو آدمی کو پہچاننا چاہیے. اور آج اسی حوالے سے میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے بڑی اہم بات رکھنا چاہتا ہوں کہ جس بات کو اگر ہم نے سمجھ لیا اور اپنی زندگیوں میں اپنا لیا، زندگی بڑے خیر ہی خیر سے معمور ہو جائے گی، بھرپور ہو جائے گی. اور اگر ہم نے بھلا دیا، جیسے بھلائے ہوئے ہیں اکثر و بیشتر، تو ہزار فساد اسی خرابی سے جنم لینے والے.
وہ فرق کیا ہے؟ بھائیو دیکھو اللہ تعالیٰ نے آپ کو کسی بھی حیثیت سے دوسرے انسان پر فوقیت دی ہے، زیادہ بہتر بنایا ہے، تو پھر آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک چیز سے منع کیا ہے اور ایک چیز کا حکم دیا ہے. آپ کس درجے میں ہیں یہ اللہ تعالیٰ نے طے کیا ہے، لیکن ہر آدمی کہتا ہے نا میں بہتر، انا خیر من. ابلیس نے بھی شروعات اسی سے کی تھی، میں آدم سے بہتر ہوں، اور انسان اسی دور میں پڑا ہوا ہے، انا خیر من، میں اس کے مقابلے میں اچھا ہوں، بہتر ہوں، بڑا ہوں. اسلامی شریعت کہتی ہے آپ حقیقت میں بڑے ہوں تب بھی، یا اگر آپ کو واقعی معنوں میں دھوکہ ہو رہا ہے تب بھی، یہ سبق تمہیں یاد رکھنا چاہیے. ہر وہ انسان جو اپنے آپ کو بڑا، بہتر، اونچا یا کسی بھی حیثیت سے دوسروں پر فوقیت رکھنے والا سمجھ رہا ہے، اس کے لیے ضروری ہوگا کہ وہ ایک بات کی طرف سے چوکن نہ رہے، اس سے بچے، اور دوسری بات کو اپنی زندگی کے اندر اپنائے. تبھی اس دنیا کے اندر وہ ایک اچھا اور مثالی انسان بن پائے گا اور اللہ تعالیٰ کا ایک اچھا بندہ بن پائے گا. آپ دیکھیں دنیا کے کسی بھی میدان میں مقابلہ اور دوڑ جسے کہتے ہیں، کمپٹیشن جسے کہتے ہیں، وہ انا خیر من ہوئی نہیں کی، میں بہتر ہوں، میں تم سے بہتر ہوں، میں فلاں سے بہتر ہوں، میں بستی کی سطح پہ اچھا ہوں، میں شہر کی سطح پہ اچھا ہوں، میں صوبے کی سطح پہ اچھا ہوں، میں ملک کی سطح پہ، میں دنیا کی سطح پہ، دنیا کا سب سے فلاں آدمی، یہی تو دنیا ہے. انا خیر من، اگر آپ کے نفس میں یہ چیز پیدا ہوتی ہے تو پھر دو باتوں کا آپ کو خیال ہمیشہ رکھنا چاہیے. ایک تو یہ جس سے ہم اور آپ کو بچنا ہے کہ یہ احساس تکبر تک نہ لے جائے، یہ احساس تکبر تک نہ لے جائے، ہم اور آپ متکبر نہ ہو جائے، کبر میرے اور آپ کے نفس کے اندر نہ آنے پائے، اس کی فکر ہم اور آپ کو سب سے پہلے کرنی چاہیے. اور یہ تکبر کیا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو جملوں میں بتا دیا کہ تکبر کیا ہے، تکبر کیا ہے، ایک ہی حدیث کے دو جملوں میں اللہ کے نبی نے بتا دیا. اور تکبر کی شکل کیسے ہو سکتی ہے، کیا ہو سکتی ہے، دو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معیار متعین کر دیے. اگر آپ اپنے آپ کو ان میں سے کسی بھی درجے میں پاتے ہیں تو سمجھ جائیے کہ آپ کے نفس میں تکبر آ گیا ہے. یہ انا خیر من سمجھنے کے بعد کہ میں بہتر ہوں سمجھنے کے بعد، جس بیماری سے بچنا چاہیے تھا اس بیماری سے آپ بچ نہیں رہے ہیں، مبتلا ہو چکے ہیں، بیماری لگ چکی ہے، یہ ہم اور آپ کو سمجھ لینا چاہیے. دو باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الکبر بطر الحق وغمط الناس. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال دیا ہے، آدمی اچھے کپڑے پہننا چاہتا ہے، کہ یہ تکبر ہے، اچھی چیزوں کا استعمال کرنا چاہتا ہے، یہ تکبر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ تکبر نہیں ہے، اللہ کی دی ہوئی نعمت، اچھا کھاتے ہو، اچھا پہنتے ہو، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی سمجھ بوجھ سے لوگوں میں اچھے فیصلے کرتے ہو، اچھا مشورہ لوگوں کو دیتے ہو، یا اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا ہے لوگوں کے کام آتی ہے، ان میں سے کوئی چیز تکبر نہیں. جو نعمت دی ہے اللہ نے اس نعمت کا بھرپور استعمال، یہ تکبر نہیں ہے. جو بھی نعمت اللہ نے آپ کو دوسروں کے مقابلے میں زیادہ دی ہے اس کا اپنے لیے، دوسروں کے لیے استعمال کرنا، یہ تکبر نہیں. کوئی آدمی اللہ کی دی ہوئی نعمت، ایک اچھی سواری کار میں آ کے اپنے گھر کے پاس اتر رہا ہے، آدمی دیکھ کے نہ کہو دیکھو کس قدر متکبر ہے، نہیں، یہ تکبر نہیں. اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کا بھرپور استعمال، یہ تکبر نہیں ہے. لیکن تکبر یہ ہے کہ دو میں سے کوئی ایک بات آئی یا دونوں کی دونوں باتیں تمہارے میرے اندر آ جائیں. کیا ہیں؟ اللہ کے نبی نے کہا الکبر بطر الحق، سب سے پہلی نشانی یا تکبر کا پہلا مقام یہ ہے کہ حق بات آئے تو نفس قبول کرنے کے لیے تیار نہ ہو، زبان اقرار کرنے کے لیے تیار نہ ہو. ہم نے اپنے آپ کو اتنا بڑا سمجھ لیا ہے، اتنا بہتر اور برتر سمجھ لیا ہے کہ سچائی اور حق جب آتا ہے تو اسے قبول کرنے میں ہم تھوڑا ٹائم لیتے ہیں، نہیں میں ذرا اور سوچوں. اسلام کہتا ہے جب حق تمہیں پتا ہے، حق وہ ہوتا ہے جو سر چڑھ کے بولتا ہے، آپ کے دل پہ دستک دیتا ہے، آپ سنتے ہیں، سمجھ میں آتا ہے سامنے والے کی بات سچ ہے، برحق ہے، ایک لمحے کی دیر بھی اگر کرتے ہو تو جتنی دیر کر رہے ہو اتنا تکبر تمہارے نفس کے اندر بھرتا جاتا ہے. یہ علامت اور بڑی پیاری علامت ہے اور بڑی آسانی کے ساتھ پہچاننے کی علامت ہے. کسی عالم، کسی مفتی کو آ کر یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ آپ متکبر ہو رہے ہیں کہ نہیں، تکبر آپ کے اندر آ رہا ہے کہ نہیں، یہ علامت ہے کہ اگر آپ کے نفس میں یہ خرابی پیدا ہو رہی ہے کسی کی بھی زبانی، اور خاص طور پر اگر اپنے سے چھوٹے اور اپنے سے کم تر آدمی کی طرف سے کوئی بات بتائی جا رہی ہے اور انسان کہتا اس کی بات کیا لینا،
میں اس کی بات کیوں سنوں؟ سمجھ جائیے آپ کے اندر تکبر کی بیماری آ گئی ہے. آپ جب سمجھتے ہیں کہ جو بات مجھ تک آئی ہے یہ حق ہے برحق ہے تو پھر قبول کیجیے اس بات کو. یاد رکھیں یہی وہ بیماری ہے جس نے ابلیس کو جو ہے نیچا دکھایا تھا, ابلیس کو برباد کیا تھا, اور یہی وہ بیماری تھی جس نے ابو جہل کو ابو جہل بنایا تھا, یہی وہ بیماری تھی جو مکہ کے مشرکوں کو مشرک بنا رہی تھی. وہ یہی کہتے تھے لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حسب و نسب کے اعتبار سے سب سے بہتر خاندان میں تھے, اخلاق و عادات کے اعتبار سے سب سے بہتر تھے, لیکن دنیا والوں کی نظر ان خوبیوں کی طرف کہاں جاتی ہے؟ دنیا والے تو ظاہری منصب دیکھتے ہیں, پیسہ دیکھتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک یتیم بچے تھے تو ان کو لگتا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں مکہ اور طائف کے یہ جو بڑے بڑے لوگ ہیں ان کو نبی بنایا جانا چاہیے تھا. ان کی بات کیسے مانیں جو مال میں ہم سے کمتر ہیں یا پھر منصب میں ہم سے کمتر یا مکے کے بڑے لوگوں میں سے نہیں؟ اللہ کے نبی کی دعوت کو ٹھکرانے والوں نے یہی اعتراض کیا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم, ان دو قریے مکہ اور طائف کے کسی بڑے آدمی پر اللہ تعالیٰ نے یہ نبوت اتاری ہوتی تو ہم ایمان لے آتے. کیا مطلب؟ نبی کو پہچان رہے ہیں, حق کو پہچان رہے ہیں, سب پتا ہے. اعتراض اس پر ہے کہ یہ حق بات ہم سے نچلے, ان کی نظر میں, ان کی نظر میں جو ہم سے نچلے لوگ ہیں ان سے ہم کیسے قبول کر لیں گے؟ اور اسی چیز نے ابو جہل کو ابو جہل بنایا, اسی چیز نے مکہ اور طائف کے لوگوں کو سرکش بنایا. بھائیو یاد رکھنا تکبر کی پہلی علامت یہی ہے کہ حق بات سچی بات کسی کی طرف سے بھی آئے. کئی مرتبہ آدمی بیوی کے ساتھ جھگڑتا ہے, بات چیت ہو جاتی ہے, کچھ بیوی کبھی صحیح مشورہ دے دیتی ہے, بیٹے آدمی کو پتا ہے اس کی بات صحیح ہے, لیکن اب لوگوں کے ہاں ایک مزاج بناؤ میں مرد ہوں میں کیسے اس کی بات مانوں, یہ تکبر ہے اسلام کی نظر میں. کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی اولاد پڑھی لکھی ہے, سمجھدار ہے, وہ جو مشورہ دے رہی ہے معقول ہے, صحیح ہے, آپ کے حق میں بہتر ہے, ان کے حق میں بہتر ہے, لیکن آپ کہتے ہیں میں باپ ہوں بیٹی کی سنوں گا, یہ تکبر ہے آپ کے نفس کے اندر. کئی مرتبہ آپ ذمہ دار ہیں, ماتحتین میں سے کوئی ایک مشورہ دے رہا ہے آپ کو, آپ کہتے ہیں میں ذمہ دار, وہ میرا ماتحت, اس کا مشورہ قبول کروں گا. اگر کوئی بھی سچی بات حق بات آپ کو سمجھ میں آتی ہے, اور میں نے کہا نا کہ حق وہ ہوتا ہے جو سر چڑھ کے بولتا ہے, آپ کے دل و دماغ پہ دستک دیتا ہے, اور آپ کو پتا ہے زبان نہ مانے نہ مانے لیکن دل تو آپ کا مانتا ہے کہ بات سچی ہے, اسے قبول کرنے میں آپ کو پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے. اور اگر آپ پیچھے ہٹ رہے ہیں تو پھر آپ کے اندر وہ بیماری آ گئی جسے تکبر کہتے ہیں. اور دوسری علامت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی کا غم الناس, تکبر کی دوسری علامت یہ کہ جیسے ہی آپ اپنے آپ کو ان سے اونچا دیکھتے ہیں, ان سے اوپر دیکھتے ہیں, ان سے ذرا اچھے مقام پر دیکھتے ہیں, اپنے سے نیچے والوں کو حقیر سمجھنے لگتے ہیں, ان کو اپنے سے کمتر سمجھنے لگتے ہیں, ایسا کمتر کہ جس میں آپ اپنے آپ کے لیے الگ ہی ایک احساس اپنے دل میں احساس تفاخر فخر کا ایک احساس پیدا ہوتا ہے, اس آدمی کو اپنے سے کمتر سمجھتے ہیں. قرآن کا اچھا قاری ہے, دوسرے آدمی کو قرآت میں مشکل پیش آ رہی ہے, میں اگر پڑھ کر مجھے احساس ہوتا ہے کہ بھائی اللہ تعالیٰ نے اس سے اچھا پڑھنے کا مجھے سلیقہ دیا الحمدللہ یہ اچھی بات ہے, لیکن اگر میں کہوں وہ تو اس کو تبھی قرآن بھی مجھ جیسا پڑھنا نہیں آتا, مجھ سے گیا گزرا. تحقیر کا پہلو, کسی کو نیچا دکھانے کا پہلو آپ کے جذبے دل میں پیدا ہوتا ہے, آپ بعد میں کریں واقعی اس کا مظاہرہ کہ نہ کریں, لیکن جہاں آپ کے دل میں یہ بات آئی آپ متکبر ہو گئے. اور بھائیو یہ بات یاد رکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبر سے منع فرمایا. کہہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ حدیث نقل کرتے ہیں, یعنی حدیث قدسی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا الکبریاء ردائی, یہ تکبر یہ صرف اور صرف یہ میری چادر ہے, یہ حق صرف میرا بنتا ہے کہ میں تکبر کروں. تکبر صرف اللہ کو زیبا ہے, صرف اسی کے شایان شان ہے. انسان اگر تکبر کرتا ہے تو وہ عیب ہے, اللہ تعالیٰ کا کی کبریائی اس کی شان ہے, اس کی بڑائی ہے, وہ اس کو زیب دیتی ہے. اللہ نے فرمایا الکبریاء ردائی, یہ کبریائی یہ بڑائی یہ احساس یہ میری چادر ہے. اب اگر کوئی انسان تکبر کرتا ہے تو گویا وہ مجھ سے میری چادر کھینچنے کی کوشش کرتا ہے. ان دونوں میں سے کوئی بھی بات آتی حق بات قبول کرنے میں پسو پیش کر رہے, سیدھے سیدھے اللہ تعالیٰ کی چادر پر آپ ہاتھ ڈال رہے ہیں. ہم اور آپ اگر کسی آدمی کو اپنے سے حقیر اور کمتر سمجھ کر اسے ایک دوسری ہی نظر سے دیکھنا شروع کر رہے ہیں, سیدھے سیدھے کبریائی کی چادر پہ ہم اور آپ ہاتھ ڈال رہے ہیں. کتنا بڑا جرم ہے,
کتنا بڑا جرم ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے حدیث کے ٹکڑے میں, حدیث قدسی کے اگلے ٹکڑے میں یہ بات بیان فرمائی, اور جو ایسا کرتا ہے, جو ایسا کرتا ہے میں اس کو ختم کر کے چھوڑتا ہوں. ختم ہو جائے گا انسان, زیادہ دن تک نہیں رہے گا, وہ چلے گا جب تک اللہ مہلت دے گا, لیکن جب اللہ تعالیٰ پکڑنے پہ آئے گا کوئی اسے بچا نہیں سکے گا. بھائیو, یہ جو اللہ تعالیٰ نے فرق مراتب رکھا ہے, اونچ نیچ رکھی ہے, معاملات کے اندر ہو, دنیا کی بہت ساری چیزوں کے اندر ہو, حتیٰ کہ دین کے اعتبار سے آپ کو کسی پر فوقیت فضیلت دی ہے, شکر گزار بنیے, سب بنیے, لیکن تکبر سے بچیے. یہ پہلا پہلو ہے, پہلی بات ہے جس سے بچنا چاہیے. اور دوسری تعلیم اسلام ہم اور آپ کو یہ دیتی ہے کہ دیکھو, دنیا کے اندر کامیاب ہونے کا دینی اعتبار سے بھی, دنیاوی اعتبار سے بھی, دونوں اعتبار سے کامیاب ہونے کا ایک سیدھا اصول یہ ہے کہ آپ کی جتنی حیثیت ہے آپ اس سے ذرا کمتر ہی اپنے آپ کو سمجھتے نہیں. اس کو تواضع کہتے ہیں, اس کو تواضع کہتے ہیں. تواضع کا معنی ہوتا یہ ہے کہ جو مقام آپ کا ہے اپنے آپ کو وہاں سے تھوڑا سا نیچے ہی آپ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں, اس کو تواضع کہتے ہیں. یہ تکبر کی ضد ہے. جہاں آپ تھے اس نے آپ کو حد سے بڑھا لیا, آپ سرکش ہو گئے, متکبر ہو گئے, بربادی کا راستہ آپ نے اپنے لیے چنا تھا. لیکن وہی آپ نے جو مقام اللہ نے دیا اپنے آپ کو اس سے تھوڑا نیچے ہی سمجھتے ہیں, تو یہ پھر تواضع ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ایک بڑی ضمانت ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, وما تواضع احد للہ الا رفعہ, جو بھی بندہ اپنے آپ کو اللہ کے خاطر تواضع کے راستے پہ چلاتا ہے, جہاں ہے وہاں سے اپنے آپ کو ذرا نیچے ہی رکھتا ہے, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرتا ہے, رفعہ اللہ, اللہ تعالیٰ اسے اونچا اٹھا لیتا ہے. کیا مطلب ہے؟ العلم نے اس حدیث کی شرح میں لکھا کہ اس کے دو مطلب ہیں, یا تو یہ کہ دنیا میں تھوڑا سا نیچے ہو جاؤ, آخرت میں زیادہ اونچا اٹھا دے گا. جو مقام ہمارا اور آپ کا دنیا میں بنتا تھا, ہم نے اس سے تھوڑا سا نیچے اپنے آپ کو رکھا, لوگوں کے سامنے بھی اور اپنے آپ میں بھی اپنے آپ کو ذرا کمتر ہی, ایک درجہ نیچے ہی اتار کر رکھا ہم نے. روز قیامت جو ہمارا درجہ بنتا ہوگا اعمال کی جزا کے طور پر, اللہ اس سے زیادہ اونچے درجے کا اجر ہم اور آپ کو دے گا. قیامت کے دن ہمارے اور آپ کے درجے اللہ بدل کرے گا. اور دوسرا مطلب اہل علم نے لکھا کہ جب بندہ اپنے آپ کو چھوٹا سمجھتا ہے, تھوڑا سا نیچے رکھتا ہے, اس حد سے اپنے آپ کو ذرا نیچے رکھتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اسی قدر زیادہ لوگوں کی نظر میں اس کا درجہ بڑھاتا چلا جاتا ہے. اور یہ تجربے کی بات ہے, یہ تجربے کی بات ہے. ہر وہ انسان جو اپنے آپ میں بڑا ہے, وہ اگر اپنے آپ کو چھوٹا سمجھتا ہے تو وہ لوگوں کی نظر میں حقیقت میں چھوٹا نہیں ہوتا, اللہ تعالیٰ ان کے دل و دماغ میں اس کے درجے کو بڑھاتا رہتا ہے. یہ ہماری تربیت ہے, یہ ہمارے اور آپ کے نفس کی اصلاح ہے, جس کی طرف سے ہم اور آپ غفلت برتتے ہیں. ہمارے اور آپ کے سامنے یہ دنیا کے مقابلے وہی ابلیسی چال ہمارے سامنے, انا خیر من, دنیا ابلیس کے راستے پہ ہے کہ انا خیر من کہے, اور اس کے بعد ایک اپنے آپ کے اندر ایک ایٹیٹیوڈ آتا ہے آدمی کے اندر, اپنے آپ کے اندر ایک تکبر کی چال آتی, متکبرانہ سوچ ہے, متکبرانہ چال ہے, متکبرانہ انداز ہے, متکبرانہ طرز زندگی ہے. آج دنیا اسی کے پیچھے پڑی ہوئی ہے. اسلام کہتا ہے مومن کا طریقہ یہ ہوتا ہے, وہ تواضع اختیار کرتا ہے, جو درجہ ہے اپنے آپ کو اس سے ذرا نیچے ہی رکھتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ بدلے میں لوگوں کے دلوں میں اس کو اس سے کہیں زیادہ اونچا اٹھا دیتا ہے جتنا اس کا درجہ ہے. سبحان اللہ. بھائیو, اسلام ہم اور آپ کو سکھاتا ہے کہ ہم اور آپ تواضع اختیار کریں. ایک بات یاد رکھیں, اگر ہم نے تکبر سے اپنے آپ کو بچا کر تواضع کے راستے پر چلایا, سب سے پہلا اور سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کے محبوب اور مقرب بندے ہم اور آپ بن جائیں. دنیا کے اندر کیا فائدہ اگر ہم اپنے آپ کو بڑا سمجھیں لیکن اللہ کی نظر میں ہم چھوٹے کے چھوٹے رہیں, بلکہ گئے گزرے ہو جائیں. اس کے مقابلے میں ہم دنیا میں تھوڑا سا اپنے آپ کو پیچھے رکھیں, اللہ تعالیٰ کے محبوب بن جائیں, اس سے بڑی کوئی جیت ہو سکتی ہے؟ اس سے بڑی کوئی کمائی ہو سکتی ہے؟ اس سے زیادہ اونچا کوئی مقام ہو سکتا ہے؟ ہم اور آپ کو اسی مقام کے لیے کوشش کرنا چاہیے. یہ پہلا فائدہ کہ متواضع انسان, تواضع اختیار کرنے والا انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب اور چہیتا بنتا ہوا کرتا ہے. دوسرا بڑا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ تکبر سے بچا لیں گے, تواضع اختیار کر لیں گے, تو سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ کی طرف سے آنے والا حق اور سچ, چاہے وہ دین اسلام کی شکل میں ہو, بدعتوں کے مقابلے میں سنت کی شکل میں ہو, ظلم کے معاملے میں انصاف کی بات کی شکل میں ہو, گناہوں کے مقابلے میں نیکی کی شکل میں ہو, یا کسی بھی انسان کے حق تلقی کے مقابلے میں حق کی ادائیگی کی شکل میں ہو, جو بھی حق ہوگا نا, وہ حق ہم
ہمارے ہاتھ سے چھوٹے گا نہیں. ہماری زندگی حق کی اتباع میں گزرے گی, ہماری اور آپ کی زندگی میں حق کی قدر و قیمت رہے گی, ہم حق پرست ہوں گے, حق شناس ہوں گے, حق پہ چلنے والے ہوں گے. یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہوگی. یہی چیز ہے, تکبر سے پیچھا چھوڑا کے تھوڑا سا توازو طبیعت کے اندر رکھو. آپ کی زندگی کے سارے معاملات میں حق اور حقیقت جہاں ہوگی, اللہ تعالیٰ اس راستے پر آپ کو چلائے گا, حق آپ کے ساتھ, آپ حق کے ساتھ چلتے رہیں گے. سبحان اللہ, یہ کتنی بڑی دولت ہے, کتنی بڑی نعمت. ہم تو سمجھتے ہیں یہ ہماری مزاج کی, لوگ کہتے ہیں نہیں اس کی طبیعت ہی ایسی. نہیں, طبیعت نہیں ہے ایسی. اللہ تعالیٰ نے جو بات سکھائی ہے اس کا آپ کی پوری زندگی سے تعلق ہے. یہ متکبرانہ چال, یہ متکبرانہ سوچ, یہ متکبرانہ انداز, یہ متکبرانہ گفتگو, یہ ساری چیزیں یہ کسی کی اپنی نہیں ہوتی, یہ انسان کی اپنی خرابی ہے جس سے آدمی کو پیچھا چھڑانا چاہیے اور اپنے آپ کو متواضع انسان بنانا چاہیے کہ اس کی وجہ سے ہماری اور آپ کی زندگی میں حق اور حقیقت اپنے ساتھ چلا کر دی. اور تیسرا فائدہ کیا ہوگا پتہ ہے؟ دنیا کہتی ہے جب آدمی اپنے آپ کو مکمل سمجھ لیتا ہے تو وہاں سے اس کا پروموشن نہیں ہوتا, اس کا زوال شروع ہوتا ہے. انسان اپنے آپ کو جب مکمل سمجھ لے اب اس کے بعد ترقی کے دروازے خود اپنے آپ پہ بند کر لیتا ہے انسان. لیکن انسان وہی یہ سمجھتا رہے نہیں, ابھی مجھے اور مکمل ہونا ہے, میرے اندر ابھی کمی ہے, مجھے اور مکمل ہونا ہے, اور مکمل ہونا ہے. زندگی کی ہر صبح ایک قدم اور آگے بڑھتا ہے, زندگی کی ہر شام ایک سیڑھی اور اوپر چڑھتا جاتا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت ہے. بھائیوں, تکبر اور تواضع کا یہی فرق ہے کہ تکبر انسان کی ترقی کے راستے کو بند کر دیتا ہے. وہ تکبر ایسی ہی بیماری ہے کہ وہ اپنے آپ کو مکمل سمجھ لیتا ہے تو نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ پھر وہ ایسا اندھا بنتا ہے, فائدے کی بات اس کو نظر نہیں آتی, فائدے کی بات اس کو سنائی نہیں دیتی, فائدے کی بات اس کی سمجھ میں نہیں آتی. نتیجہ یہ کہ بہت زیادہ اگر کچھ کر لیا تو اسی مقام پہ رک جائے گا, ورنہ دیر سویر اس کو وہاں سے گرنا ہی ہے. لیکن متواضع انسان اگر ہوتا ہے, تواضع انسان کے اندر ہوتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے؟ اسے پتا ہے میرے اندر ابھی کمی ہے تو وہ ہمیشہ ہر صبح تلاش کرتا ہے میں اپنی کمی کو پورا کیسے کروں. دوسرے دن پھر سوچتا ہے ابھی میں نامکمل ہوں اور آگے کیسے بڑھوں, اپنے آپ کو مکمل کیسے کروں. زندگی کی ایک بہت بڑی سچائی ہے, متکبر انسان کی ترقی رک جاتی ہے, متواضع انسان کی ترقی دن دوگنی رات چوگنی ہوتی جاتی ہے, آدمی آگے سے آگے بڑھتا جاتا ہے. بھائیو, بطور نمونہ گنانے کے لیے چند سے فائدے, ورنہ انسانی زندگی کے لیے تواضع از حد ضروری ہے اور وہی تکبر سے آدمی کو بے انتہا پرہیز کرنا چاہیے. میں آپ کے سامنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمودہ مقولہ, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات رکھنا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء میں افضل اور برتر بنایا تھا, وہ مقام اللہ نے دیا کہ آپ خاتم النبیین ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو سید ولد آدم کہا, میں آدم کے اولاد میں سب کا سردار ہوں کہا. اتنا مقام اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے لا تفضلونی علی یونس بن متی, کہتے تھے کہ انبیاء کی بات جب آئے تو مجھے یونس بن متی یعنی حضرت یونس علیہ السلام کے مقابلے میں بھی مجھے فضیلت مت دو. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تواضع, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. آپ افضل ہیں یہ مانی ہوئی حقیقت ہے, خود اللہ کے حکم سے آپ نے اپنی زبان سے سنایا ہے انا سید ولد آدم, میں آدم کے اولاد کا سردار ہوں, یہ حقیقت ہے. لیکن آپ نے اپنے آپ کو رکھنا کہاں پسند کیا؟ کہا لا تفضلونی علی یونس بن متی, انبیاء میں حضرت یونس پر بھی مجھے فضیلت دینے والے بات نہ کیا کرو, حالانکہ آپ افضل ہیں. لیکن یہ کون سی بات ہے جو آپ کا درجہ بنتا ہے؟ اپنے آپ کو وہاں سے تھوڑا سا نیچے رکھے, تھوڑا سا پیچھے رکھے کہ اس میں خیر ہی خیر ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں یہی بات بیان فرمائی. سبحان اللہ, آپ دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی دیکھو. اللہ کے نبی نبی تھے, صحابہ وہ فرق سمجھتے تھے, صحابہ وہ فرق سمجھتے تھے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جنگ میں میدان میں یا پھر باغ میں گھر کے اندر یا بازار میں ہر جگہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب کا پورا لحاظ رکھا کرتے تھے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اپنے آپ کو اپنے صحابہ کے مقابلے میں فوقیت دینے والا طرز عمل وہ انداز کبھی اللہ کے نبی نے نہیں اپنایا. باہر سے بدو آتا, انجانا آدمی آتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مجلس میں دیکھ کر کئی بار پوچھ لیتا ایوکم محمد, بھائی محمد کون ہے آپ میں سے؟ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق, آپ کا تواضع تھا,
کہ آپ ممتاز تھے, آپ افضل تھے, آپ انبیاء میں افضل تھے, امتی تو پھر امتی ہیں, لیکن اللہ کے نبی ان کے درمیان اپنے آپ کو ایسے رکھتے تھے کہ اکثر و بیشتر آنے والے کو فوری طور پہ پتہ نہیں چلتا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے. سبحان اللہ. بھائیو, یہی تعلیمات تھیں کہ ہمارے اور آپ کے اسلاف نے, صحابہ و تابعین نے, ہماری اور آپ کی اس نسل نے, جس نے اللہ کے نبی کی اس بات, اس دین کو ہم تک پہنچایا, اپنی زندگی میں ہمیشہ اس چیز کو پسند کیا کہ وہ اپنے آپ کو ذرا نیچے ہی رکھا کرتے, کبھی اپنے آپ کو اونچا اور برتر ظاہر نہیں کیا کرتے تھے, نہ اپنے دل و دماغ میں اس تکبر کو جگہ دیتے تھے, نہ اپنے ظاہری اعمال میں. میں آپ کو دو مثالیں صرف نقل کرتا ہوں, ایک علمی دنیا کی مثال ہے اور دوسری ایک عملی دنیا کی مثال. علمی دنیا کی مثال تابعین میں سے آپ کے سامنے امام شعبی رحمت اللہ علیہ, شافعی نہیں, امام شعبی, عامر بن شراحیل الشعبی, تقریباً سن 100 ہجری یا 106 ہجری کے لگ بھگ انتقال ہو, ان کی تاریخ وفات میں اختلاف ہے. یہ امام شعبی اتنے بڑے عالم تھے, اتنے بڑے عالم تھے کہ وہ کہتے تھے, وہ ہمیشہ ایک بات کہتے تھے کہ 20 سال ہو چکے ہیں لیکن 20 سال میں کبھی کوئی ایسی حدیث مجھے سننے کو نہیں ملی جو میں پہلے سے نہیں جانتا. علم حاصل کرتے کرتے اس مقام پر پہنچے ہوئے جہاں کہتے ہیں کہ 20 سال ایسے گزر چکے ہیں کہ کوئی نئی حدیث مجھے سننے کو نہیں ملی. مطلب یہ کہ ساری وہ حدیثیں جو میں یاد ہیں وہی حدیثیں لوگوں کے اندر عام ہیں, علم کے اتنے اونچے مقام پر تھے. سبحان اللہ. اور اللہ تعالیٰ نے ذہانت اتنی دی تھی, کہتے تھے ما خطبت السوداء علی بیضاء قط, میں نے کبھی روشنائی انک میں نے کبھی کاغذ پر استعمال نہیں کی, یعنی جو بات میں دین کی سیکھتا تھا اس کو یاد رکھنے کے لیے مجھے لکھنے کا سہارا لینے کی ضرورت نہیں پیش آتی تھی, جو سنا وہ ویسے ہی یاد رکھتا تھا. ایسے جلیل القدر عالم, علم کی اس سے بڑی شناخت اور کیا ہو سکتی ہے کہ جس آدمی کا سینہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے ایسے بھرا ہو کہ 20 سال سے کوئی نئی حدیث ان کے سامنے نہ آئے. لیکن اس آدمی کے تواضع کا حال کیا تھا, لوگ ان کے سامنے ان کی تعریف کرتے تھے تو وہ کہتے تھے وددت ان ذلك کفافا لا لی ولا علی, کہتے تھے تم تو تعریف کرتے ہو, میرے اپنے دل کا حال یہ ہے, میں یہ چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس علم کے بدلے مجھے کچھ نوازے نہ نوازے, لیکن کم از کم میری پکڑ اللہ تعالیٰ نہ کرے. سبحان اللہ. علم کا پہاڑ ہے لیکن احساس کیا ہے؟ احساس ان کو پتا ہے, علم کی فضیلتیں بھی پتا ہے, علماء کا مقام بھی پتا ہے, اللہ تعالیٰ کے پاس کیا کیا اجر ملنے والا ہے پتا ہے. ایک حدیث وہ سنا دیں ان کے ذریعے قیامت تک وہ حدیث چلے تو کتنے لوگ عمل کریں گے, سب کا ثواب ان کو ملے گا. ساری حقیقتیں پتا ہیں لیکن احساس کیا ہے ان کے دل کے اندر؟ وہ کہتے ہیں یہ سارا علم جو اللہ نے دیا اس کے بدلے میں صرف میری پکڑ نہ ہو کہ میں نے اس کا حق ادا کیا کہ نہیں کیا. اتنی اگر کامیابی مل جائے تو مل جائے, پھر اللہ تعالیٰ بدلہ نیکی کے طور پہ, ثواب کے طور پہ دے نہ دے, مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ تواضع ہے, یہ علم کے باوجود تواضع ہے. اور عمل کی مثال اگر دیکھنا چاہے, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت دیکھیں. آپ جانتے ہیں حضرت عمر کون ہے؟ دوسرے خلیفہ راشد, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ جلیل القدر صحابی. جب حضرت عمر کی وفات کا قریب وقت قریب آیا, آپ کو پتا ہے حضرت عمر کے پیٹ میں ایک ظالم نے چاقو مارا تھا, وفات کا وقت بالکل قریب تھا, لوگ ملاقات کے لیے آتے جا رہے تھے تو ایک آدمی آیا, آ کر حضرت عمر سے کہنے لگا عمر خوش ہو جائیے. آپ کو اللہ نے سب سے پہلے تو اسلام کی دولت دی, پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت کا شرف عطا کیا, پھر اس کے بعد آپ کو خلیفہ بنایا گیا, ایسی انصاف پر مبنی حکومت آپ نے کی, آپ کو تو خوش ہونا چاہیے, آپ کو تو خوش ہونا چاہیے. اور آپ یاد رکھیں یہ تینوں گواہیاں اپنے پورے مفہوم کے ساتھ سچی گواہیاں تھیں حضرت عمر کے حق میں. ان کا اسلام لانا اتنا بڑا معاملہ تھا کہ کہتے تھے کہ عمر کے اسلام لانے کے بعد ہی مکہ میں مسلمان اپنے اسلام کا اظہار کرنے کے قابل ہیں, اتنی بڑی مدد ملی تھی. اللہ کے نبی کی صحبت میں رہتے تھے, اللہ کے نبی کے دوسرے بڑے جلیل القدر صحابی حضرت عمر ہے. اور تیسری بات کہ خلیفہ بنے تو ایسی مثالی حکومت کی, انصاف کا ایسا بول بالا ہوا کہ دنیا آج تک مثال دیتی ہے. گواہی دینے والی کی تینوں باتیں سچی تھی. حضرت عمر نے کیا کہا؟ حضرت عمر کو اپنے اعمال کا بھی پتہ ہے, خود اللہ کے نبی کی زبان وہ خوشخبریاں سن چکے ہیں, لیکن انہیں پتا ہے کہ میں زندگی میں جو دیا ہوں وہ کیا. وہ کہتے ہیں وددت ان ذلك کفافا, تم تو تعریف کرتے ہو, اس سارے کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ برابری کا فیصلہ کر کے چھوڑ دے تو کافی ہے, یہ میرا احساس. یہ تواضع ہے.
وہ شعبی ہو کر اگر تواضع اختیار کرتے ہیں علم کے باب میں، وہ عمر ہو کر تواضع اختیار کرتے ہیں عمل کے باب میں، تو پھر میں اور آپ آئرہ غیرہ نتو پیرہ آخر کس بات کے لیے تکبر کریں؟ کیا ہے ہمارے پاس جس کے لیے ہم تکبر کریں؟ یہ گاڑی، یہ بنگلہ، یہ دولت، یہ عہدہ، یہ منصب، یہ لوگوں کی تعریفیں، یہ وقتی طور پر بولنا، لکھنا، پڑھنا، سننا، سننا، کہ یہ سب اتنی بڑی چیزیں ہو گئی کہ ہم اپنے آپ کو بھول گئے، اپنی حقیقت کو بھول گئے. ہم انسان فقیر تھے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں عزت دی. اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کا احساس کر کے تکبر سے پرہیز کرنا اور تواضع اختیار کر کے زندگی گزارنا، یہی اصل میں اس دنیا کو جی لینے کا سلیقہ ہے، طریقہ ہے. حاضرین گرامی، مجھے زیادہ کچھ نہیں کہنا، یہی پیغام دینا ہے کہ زندگی میرا اور آپ کا جو امتحان لیتی ہے، ایک سخت امتحان یہ ہوتا ہے کہ ہم میں سے ہر کوئی کہتا ہے انا خیر من، میں اس سے بہتر ہوں. اسلام کہتا ہے اگر یہ احساس ہے، سچا بھی ہے، تو تکبر کے درجے میں جانا نہیں چاہیے، بلکہ آدمی کو تواضع کے درجے میں رہنا چاہیے. اپنے آپ کو ذرا سا نیچے ہی رکھے، ذرا پکڑ کر ہی چلے، ذرا اپنے آپ کو پیچھے ہی رکھ کر چلے، کہ یہیں سے کامیابی کے دروازے کھلتے ہیں. یہ پکڑ اگر چھوٹی، آدمی کے اندر تکبر آئے گا، انسان دنیا میں بھی برباد ہوگا، آخرت کی بربادی. تو ویسے ہی اللہ تعالیٰ نے لکھی ہوئی ہے. حاضرین گرامی، میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات کو، خواتین کو، ان باتوں کو سمجھ کر اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اور آپ کو تواضع کی دولت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ تکبر کی بیماری سے حفاظت فرمائے. جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.